السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وراهي حق سبحان حن في چینل میں آپ کا شکریہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ لوگ اس چینل پہ حمد و نعت تلاوت قرآن تقریریں اور بہت کچھ اسلامی باتیں سن سکتے ہیں آئیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیں شکریہ فلا أقسم بالخنس
جوار الكنس فلا تظلم للكنس جوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس فأثرن به
Oh,